اللہ کے نام سے جو کام بھی شروع کرو گے اس میں فائدہ خوشی اور کامیابی حاصل کرو گے. اپنے ہر کام کو اللہ ہم نے اللہ کے نام سے یہ پروگرام شروع کیا. میری اب چند گزارشیں ہیں آپ حضرات سے. وہ سروجی جو کہ میں پہلے بھی دو تین دفعہ بول چکا ہوں لیکن ایک دفعہ اور یہ آخری دفعہ میں گستاخی کروں گا. گزارش ہے صاحب کہ جو پہلی لائن میں آدمی بیٹھے ہیں یہاں اگر میری طرف تھوڑا سا تعاون کیجئے, یہ جو پہلی لائن والے آدمی ہیں یہ تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں. سماع کے لیے جگہ ہونی چاہیے, سماع کے لیے جگہ کافی چاہیے. جو حضرات سماع کریں گے رقص کریں گے ان کو جگہ ہونی چاہیے کہ وہ صحیح خوشی میں اور اپنی آزادی میں رقص کریں, اور ان کے ارد گرد ایک دائرہ بھی بنا جائے گا ان کی حفاظت کے لیے. تو اگر آپ اتنے نزدیک بیٹھیں گے تو آپ کے خیم آ جائے گی. تو ذرا مہربانی کر کے پیچھے اور پیچھے ہو جاؤ, اور بھی پیچھے. جڑے بندے کھلتے ہیں وہ بہ جاؤ پلیز. میں پہلے بھی عرض کی اور تصاویر ہوں پتا ہونا چاہیے کہ میں اپنے سامان نے کہ حضرت رام نے تو دیکھو اگر اس طرح ثابت نہیں کھا رہے ہیں تو حضرات میری بات کا اثر نہیں ہو رہا تو دیکھو مجھے مجبور مت کرو کہ میں تکلف سے بولوں. جتنے حضرات بھی کھڑے بیٹھ جاؤ, بیٹھ جاؤ. آپ شادی بیٹھ جاتے ہیں لوگ آگے مت. سیکھنے آئے آپ لوگ, کچھ پانے آئے ہیں, کچھ پاتے جائیں تو مزہ آئے گا. کچھ میں گزارش کروں گا آپ کے سامنے آزادی محفل کے بارے میں. مسئلہ بارش ہیں یہاں سے اٹھتے ہیں جا کر پیش کرتے ہیں اور آزادی کے سمندر میں حضرت کرتے ہیں. تو جہاں سے وہ اٹھے ہیں برائے مہربانی واپس جا کر اپنی خبر بیٹھ جائیں. نمبر ایک بات اس میں نہیں ہوگی کہ وہ بیلٹ سرونی پیدا نہیں ہوگی. ہر آدمی کو اپنی جگہ ملے نہیں بیٹھنے اور قوالی سننے کی. قوال کے ساتھ ہمارے بھائیوں کو قوالی کرنے کا مزہ آئے گا, ہم کو سننے کا مزہ آئے گا. اور جو بھی کوئی بھائی رقص میں آتے ہیں وہ
زیادہ نہیں سب لوگ سامنے ہی آئیں گے تین چار بھائیوں کو پکڑ کر ایک سامنے چہٹا کر اس طرح کر لیں گے کیونکہ بابا حضور کا اور قوانوں کا آپس میں نظری رابطہ ہونا چاہیے سبحان اللہ یہ ایک رشتہ ہوتا ہے روحانی رشتہ جو قوال اور صاحب مسجد کے درمیان میں ہوتا ہے جب یہ دونوں یہ رشتہ ان کا برقرار رہے گا تو لطف ہم لوگوں کو آئے گا جو یہ کہیں گے وہ اس کا اثر ہم پر ریفلیکٹ ہوگا یہ قسم کا ریفلیکٹر لگا ہوا یہاں پر یہاں سے کچھ ریل جاتی ہیں وہاں سے ریفلیکٹ ہوتی ہیں اور پھیلتی ہیں سفا سے کرتے ہیں یہی جگہ اپنے خارج ہونی ہے جہاں سے اٹھے جہاں پر پیش کریں ان کو گواہی کرنے کا مزہ ہے ہم کو سننے کا مزہ ہے تھینک یو Thank you.